العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلباء، حسامي کا سبق ہے، آپ کے سامنے ایک عنوان نظر آ رہا ہے، الصغر، بچپنا. عوارض سماویہ کا ذکر چلا، وہ عوارض جس میں بندے کا دخل نہیں، سراسر اللہ کے فعل سے ہے، ڈائریکٹ آسمان کی جانب سے ہے، اللہ کی جانب سے ہے. عوارض سماویہ، پہلی قسم جنون گزر چکی ہے، دوسری قسم بچپنا. پیچھے بتایا تھا بچپنا بھی عوارض میں سے ہے، ایک عارضہ ہے. صرف اللہ چاہتے تو ڈائریکٹ بڑا پیدا کر دیتے، جیسے حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے ڈائریکٹ بڑا بنایا، ان کو بچپنا لاحق نہیں ہوا. اب تفصیل دیکھیں احکام کی، بچے کے احکام کے بارے میں. پہلی بات یہ بتلا رہے، ایک ضابطے کی شکل ہے، بچہ اپنے ابتدائی احوال میں، فی اول احوالہ، ابتدائی احوال سے مراد قبل ان یعقل، عاقل ہونے سے پہلے، بالغ تو نہیں ہوا لیکن بالغ ہونے سے پہلے بھی عقل کچھ حاصل ہو جاتی ہے، خیر و شر کی تمیز ہو جاتی ہے. فی اول احوالہ، یعنی جب تک عقل مند نہیں ہوا، خیر و شر کی تمیز نہیں ہوئی، بہت بچہ ہے وہ، تو وہ تو جنون کی طرح ہے، مجنو کی طرح ہے، پاگل پنی کے مثل ہے. پاگل کے احکام آ چکے ہیں، اسے احکام، وہ احکام کا مکلف نہیں. لأنه عدیم العقل والتمیز، اس لیے کہ وہ معدوم العقل اور معدوم التمیز ہے، عقل نہیں اس کے اندر، تمیز خیر و شر کی تمیز، کہ خیر کو شر کو سمجھ جائے. اما اذا عقل، ہاں اگر وہ عقل مند ہو جائے، خیر و شر کی تمیز اس کو حاصل ہو جائے، تو اب اہلیت ادا کی ایک قسم اس کو حاصل ہو جاتی ہے. اسی لیے ماں قبل میں آیا، عقل ہو گیا بچہ، یصح ایمانہ، اس کا ایمان صحیح ہے. اور بہت سارے احکام ما قبل میں سبھی کے آ چکے ہیں، پانچ قسمیں آئی تھی احکام کی، تفصیل آپ ما قبل میں دیکھ لیں. عاقل ہو گیا چاہے بالغ نہیں ہوا، لیکن اہلیت ادا کی بعض قسمیں، ایک قسم اس کو حاصل ہو جاتی ہے، اس کا ایمان تک صحیح ہے، نماز ادا کرے، نماز اس کی صحیح ہو جائے گی. اصاب ضربا من اہلیت الادا، لیکن بچپنا ایک عذر ہے، بہرحال جب تک بالغ نہیں ہوا. تو اس لیے اس سے وہ عبادتیں ساقط ہو جائیں گی جو کبھی عذر کی بنیاد پر بالغ سے بھی ساقط ہو جاتی ہیں، حدود اور قصاص، نماز، زکاة، روزہ، دیگر عبادتیں اس سے ساقط ہوگی جب تک بالغ نہیں ہوا. چونکہ یہ عبادت ایسی ہے کہ بعض مرتبہ بالغ سے بھی بعض عذر کی بنا پر ساقط ہو جاتی ہے، حدود، کفارات، شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جاتے ہیں، اغما کی وجہ سے، بے ہوشی کی وجہ سے نماز وغیرہ بھی بسا اوقات ساقط ہو جاتی ہے، دراز ہو جاوے تو. یہ جنون ہی کا ذکر آیا، جنون کی وجہ سے ساقط ہونا. فسقط عنه ما يحتمل السقوط عن البالغ، ساقط ہو جائے گی اس عاقل بچے سے وہ عبادتیں جو بالغ سے بھی ساقط ہونے کا احتمال لگتی ہیں. حاشیے میں لکھا ہے، مثل الصلاۃ والصوم وسائر العبادات كالحدود والكفارات فإنها تحتمل السقوط. حاشیے میں یہ عبارت ہے، حاشیے آپ کو دکھا دے رہا ہوں،
ये देखिए ये आपके सामने ये हाशिया नीचे कमाए इहतमिल सुकूत के ऊपर जी ما يحتمل السقوط عن البالغ وجملة الأمر أنه يوضع عنه العدة خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس سے ذمہ داری والی چیزیں اٹھا لی جاتی ہیں جس چیز میں ذمہ داری ہے اسی لیے ایمان اس کے اوپر واجب نہیں ایمان صحیح تو ہے ایمان واجب نہیں ہے وکالت میں ایک ذمہ داری ہے وکالت اس کے اوپر نہیں ہے بیع اور شرع میں ذمہ داری آتی ہے وکیل کی اجازت کے بغیر درست نہیں ہے یوضع عنہ العہدہ ذمہ داری والی چیز اس سے ہٹا لی جاتی ہے آگے اب صفحہ پلٹ لیتے ہیں یہ ہے آپ کے سامنے ویصح منہ ولہ ما لا عہدہ فیہ اور صحیح ہے بچے کی طرف سے اور بچے کے لیے وہ چیز ہے جس میں کوئی ذمہ داری نہیں ہے جیسے ہدیہ قبول کرنا صدقہ قبول کرنا بچہ خود بھی قبول کر سکتا ہے ہدیہ منہ بچہ خود مباشر ہے ولہ اس کا ولی قبول کرے بچے کے واسطے قبول ہدیہ کسی کی طرف سے قبول صدقہ ہو ولی خود قبول کرے تو منہ بچہ خود مباشر ہو خود قبول کرے ڈائریکٹ ولہ بچے کے لیے جبکہ ولی قبول کرے ایسی چیزیں جس میں ذمہ داری نہیں ہے بچے کے لیے ایسے احکام کیوں ہے ذمہ داری کیوں اٹھا لی گئی تکلیف والے احکام کیوں نہیں کرے اس لیے کہ بچپنا اسباب مرحمت میں سے کہ بچے پر رحم کیا جائے حکم بھی دیا گیا بچے پر رحم کا بلکہ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید سنائی لیس منا من لم یرحم صغیرنا ہم میں سے نہیں ہم سے اس کا تعلق نہیں جو ہمارے بچوں پر رحم نہ کرے بڑوں کی عزت نہ کرے علماء دین کی تعظیم نہ کرے فجعل سببا للعفو عن كل عهدة يحتمل العفو لہذا یہ بچپنا معافی کا سبب قرار دیا گیا ہر اس ذمہ داری سے جو معافی کا احتمال رکھے بچہ بہرحال اسباب مرحمت میں سے اس پر رحم کیا جائے سزا نہ دی جائے اسی لیے آپ نے ایک مسئلہ پڑھا ہوگا فقہ کی کتابوں میں اگر کوئی آدمی قتل کر دیتا ہے اپنے باپ کو اپنے مورث کو جس سے اس کو وراثت ملی ہے تو قتل کرنے والا میراث سے محروم ہو جائے گا یہ سزا دی ہے شریعت نے لیکن اگر بچے نے اپنے باپ کو قتل کر دیا تو وہ میراث سے محروم نہیں ہوگا دیکھیے شریعت نے سزا سے بھی اس کو دور رکھا چاہے ہم لوگ بچوں کو خوب سزا دے دیتے ہیں حفاظت فرمائی کہا سزا کا مستحق نہیں ہوگا لا يحرم عن الميراث بالقتل عندنا بچہ محروم نہیں ہوگا میراث سے قتل کی وجہ سے ہمارے نزدیک میراث اس کو یہ سزا ہے شریعت نے دی ہے اور بچہ اس سزا کا مکلف نہیں ہے سزا نہ دی جائے اس کو یہ بات ختم ہو گئی ولا يلزم عليه حرمانه بالرق اور اب ایک اشکال کا جواب ہے یہاں سے کہ جب بچہ سزا کا مکلف نہیں ہے سزا نہیں دی جائے گی حتیٰ کہ میراث سے بھی قتل کی وجہ سے محروم نہیں ہوتا تو اگر بچہ غلام ہے یا بچہ کافر ہے تو اس کو میراث سے کیوں محروم کر دیا جاتا ہے وہ کفر ماں باپ کے تابع ہونے کی وجہ سے یا اور کسی وجہ سے بچے پر کفر کا حکم لگایا گیا طبعاً وغیرہ رقیت کی وجہ سے اور کفر کی وجہ سے ارتداد ہی کی وجہ سے بچہ کیوں محروم ہو جاتا ہے میراث سے حالانکہ آپ نے قتل کی وجہ سے محروم نہیں کیا وہی اشکال کا جواب دے رہے جواب یہ ہے کہ یہاں پر جو محرومی ہے رقیت اور کفر کی وجہ سے سزا نہیں بلکہ اہلیت نہ ہونے کی وجہ سے اہلیت ہی نہیں ہے غلام مالک نہیں بن سکتا وہ خود مملوک ہوتا ہے اور وراثت میں مالک ہونے کی صلاحیت ہونی چاہیے اور کفر
اسے مومن سے اس کا کوئی تعلق نہیں رہتا. لَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. تو یہ سزا نہیں ہے بلکہ ارث کی اہلیت ہی موجود نہیں ہے, سبب ہی موجود نہیں ہے, اور سبب موجود نہ ہونے کی وجہ سے حق کا نہ پائے جانا یہ سزا نہیں کہلاتا. دیکھیں تفسیر, لا يلزم عليه, اس کے اوپر الزام نہیں لگایا جائے گا رقیت اور کفر کی وجہ سے محرومی کا, یا لا يلزم عليه, اس کے اوپر اعتراض لازم نہیں آتا اس کا محروم ہونا. معروف پڑھے تو لا يلزم, اعتراض لازم نہیں آتا, کس سے اعتراض؟ حرمانہ بالرقی, بچے کا میراث سے محروم ہونا رقیت غلامی کی وجہ سے اور کفر کی وجہ سے, یہ سزا میں شامل ہی نہیں کہ وہ رقیت اہلیت ارث کے منافی ہے. مالک بننے کی صلاحیت نہیں غلام کے اندر, وہ خود مملوک ہوتا ہے, اور یہی حال کفر کا ہے, اس لیے کہ کفر جو ہے اہلیت ولایت کے منافی ہے. میراث جو ملا کرتی ہے ولایت رشتہ داری قرب کی وجہ سے, اور کافر اور مومن کے درمیان کوئی رشتہ نہیں, ختم کفر اور ارتداد کی وجہ سے. ینافی اہلیت الولایہ وانعدام الحق لعدم السبب, اور حق کا معدوم ہو جانا سبب نہ ہونے کی وجہ سے اور اہلیت کے نہ پائے جانے کی وجہ سے, لا يعد جزاء, اس کو سزا شمار نہیں کیا جاتا. تھی یہ سزا نہیں بلکہ اس کے اندر اہلیت ہی موجود نہیں ہے, سبب ہی موجود نہیں ہے. جی الحمدللہ, یہاں تک سبق ہوا, دوسرا عارضہ مکمل ہوا عوارض سماویہ میں سے, آئندہ تیسرا پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم, لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.